حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جبر خان نے آ کر یہ کہا کہ زمین پڑی ہوئی ہے، شیر کی زمین ہے، کسی کام کی نہیں ہے، اس سے خاص نہیں ہو سکتی، اگر یہ زمین آپ ہمیں دے دیں تو ہم دو کام کریں گے، ایک بھی زمین کو ہم کاش کے قابل بنا دیں گے محنت کر کے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم آپ سے اس بات کی آپ کو ضمانت دیتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں یہ زمین دے دی تو ہمارے علاقے سے کوئی آدمی متحد نہیں ہوگا۔ صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو خیال ہوا کہ زمین بیکار پڑی ہے، کام کی بن جائے گی، اور جب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے علاقے سے کوئی متحد نہیں ہوگا تو اچھا ہے کہ زمین کو مل جائے، اسلامی جمع رہے ہیں۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے آس پاس والوں سے مشورہ کیا اور ان کے لیے زمین کا پتہ لکھ کر لے لیا۔ جیسے جیسے یہ کہا کہ دیکھو عمر کو بھی اس پر گواہ بنا لینا، یہ ضروری بات کی، کیونکہ کوئی بھی اہم کام ہے تو تم اس کام کو اپنے ساتھیوں کے سامنے سے گزارے بغیر یہ مت کرو، بہت ممکن ہے تمہارے کسی ساتھی کی رائے تمہارے فیصلے سے زیادہ بہتر ہو۔ عمر کو گواہ بنا لینا۔ اب یہ دونوں اپنا کاغذ لکھوا کے ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس پر مہر لگوا کے کاغذ پکا بنوا کے سارے کام کر کے چلے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے اپنا وکیل بنایا تھا، وکیل ہوتا ہے نا سارے کام کرا کے دے، حضرت طلحہ وکیل دے وہ سارے کام، ان کے کاغذی کاروائی جو کرنی تھی وہ ایک وہ کر رہے تھے۔ اب یہی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاغذ لے کے وہاں پہنچے کہ بھائی آپ کو بھی جواب بنایا ہے، اس پر آپ بھی دیکھ لیجیے، دکھانے کے لیے جائیں۔ اچھا یہ زمین تمہیں مل گئی؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دستخط یا مہر جو بھی تھی اس کو حضرت عمر نے سوپ سے مٹایا تاکہ اس کا کوئی اثر باقی نہ رہے کہ یہ اس پر کوئی کاروائی نہ کر لیں۔ یہ مٹایا اس لیے نہیں نعوذ باللہ کہ مومنین میں دستخط ہے یا ان کی مہر ہے، یہ مٹایا اس لیے تاکہ یہ دونوں اس زمین کے لینے سے بالکل مایوس ہو جائیں۔ مجھے صحیح عادت کر رہا ہمیشہ اختلافات کو بڑوں کے درمیان رہنے دو، چھوٹوں کو اختلاف میں شامل مت کرو۔ ایسا اچھا زمانہ تھا دورے نبوت کا، حالانکہ اس وقت اسلام کو قوت حاصل نہیں ہوئی، آپ مکہ مکرمہ میں جن حالات سے گزر رہے تھے، لیکن زمانہ اتنا اچھا تھا کہ کفار اور مسلمانوں کے درمیان مستقل مقابلہ، مستقل کی لڑائی، روزانہ کی لڑائی۔ لیکن عورتیں گھر میں یہ کہا کرتی تھی عورتوں سے، مسلمان عورتوں سے، ارے یہ لڑائی جو ہے نا لڑائی یہ مردوں کی ہے، ہماری عورتوں کی تو لڑائی نہیں، یہ ان کی آپس کی لڑائی ہے مردوں کی۔ ہائے ہائے، اب بچے بھی لڑتے ہیں، عورتیں بھی لڑتی ہیں، مسلمانوں کی آپس کی لڑائی میں بچے عورتیں بھی لڑتے ہیں، ہاں اسلام اور کسی کی لڑائی میں یہ عورتیں کہنا ہے نا آؤ مجھے بیچو بیچو، رات کھاؤ پیو، ہنسی مذاق کرو، یہ لڑائی مردوں کی ہے، ہماری عورتیں کی لڑائی نہیں ہے، چھوڑو انہیں مردوں کی لڑائی۔ زمانے جائے گی میں کفر میں، یہاں زمانے اسلام میں سارا خاندان لڑے گا عورتوں سمیت، وہاں زمانے کفر میں عورتیں کہہ رہی ہیں عورتیں ارے لڑائی لڑائی مردوں کی ہے، ہم نے عورتوں میں تو لڑائی نہیں ہے۔ بہرحال اس میں مجھے یاد آ گیا کہ ہمیشہ اس بات کو خیال رکھو کہ اختلافی امور کو بڑوں کے درمیان چھوڑ دو، بلکہ یہاں تک بھی آیا ہے عقیل کیا ہے الفاظ عقیل اثراتی کہ تمہارے جو معزز معتبر معتمد اور بڑے ان کے لغزشوں کو ان پر چھوڑ دو، تم ان سے نہ پڑھو، تم اس کی نہ پڑھو، یہ تمہاری سطح نہیں ہے، تم سے پڑھ جاؤ گے تو یہ تمہاری سطح نہیں ہے، اس سے تم کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکو گے، اس سے تم کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکو گے۔